ایک جگہ حسین محمد کے معنی میں ہے، ایک جگہ حسین علی کے معنی میں، ایک جگہ حسین زہرا کے معنی میں، ایک جگہ حسین حسن کے معنی میں، ایک جگہ حسین حسین کے معنی میں. یہ یاد رکھیے گا کہ اگر وہ تخیل انسانی اور شاعرانہ تخیل اور فنکارانہ تخیل کی تجرید و تشبیہ کی جدلیت سے آپ آشنا ہیں تو یہ بات سمجھ سکیں گے کہ کس طریقے سے بات کہی جاتی ہے. وہ پیغمبر تھے جنہوں نے فرمایا تھا کہ ہمارا اول بھی محمد ہے، ہمارا آخر بھی محمد ہے، ہمارا اوسط بھی محمد ہے، ہم کل کے کل محمد ہیں. یہ سب جانتے ہیں نا. اسی کے ساتھ فرمائے گا میں حسین سے ہوں، حسین مجھ سے ہے. اس کے معنی کیا ہیں؟ ان کا اول بھی حسین ہے،